بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. معزز ناظرین حضرات، اکثر عورتیں بہکاوے اور دھوکے میں آ کر اپنے خاوند سے ناراض ہو کر اپنے ماں باپ کے پاس ان کے گھر جا بیٹھتی ہیں، اور باوجود کوشش کے وہ واپس نہیں آتی. تو آج کا میرا یہ بتایا ہوا عمل ایسی عورتوں کو واپس لانے کے لیے بے حد کارگر ثابت ہوا ہے. عمل یہ ہے، روزانہ صبح طلوع آفتاب کے بعد آپ نے کسی چٹیل میدان میں یا گھر کے صحن میں کھڑے ہو کے اس عبارت کو 21 مرتبہ پڑھنا ہے. اللہم انی اسألوک من خیر مان و خیر ما جبلتہا علی و اعوذ بک من شرہا و شر ما جبلتہا علی. اور اپنی بیوی کو آہستہ آہستہ آواز دینی ہے، جیسے وہ گھر میں موجود ہوتی تھی تو اس کو بلایا جاتا تھا. انشاءاللہ اس عمل کی برکت سے چند ہی دنوں میں وہ آپ کے پاس خود چل کے آ جائے گی. اور یاد رکھیے، یہ عمل وہ عورت بھی کر سکتی ہے جس کا خاوند اس سے ناراض ہو کے گھر چھوڑ کے چلا گیا ہو. عورت عمل کرے گی، اس کا خاوند واپس آ جائے گا، اور اگر خاوند یہ عمل کرے گا، عورت ناراض ہو کے گئی ہے، تو وہ خود بخود واپس آ جائے گی.